مثال کے لفظ آتے ہیں, ترجمہ ہمارے یہاں کیا جاتا ہے, جسے اللہ چاہتا ہے کر دیتا ہے, جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے, جسے چاہتا ہے امیر بنا دیتا ہے, جسے چاہتا ہے فقیر بنا دیتا ہے, جسے چاہتا ہے پکڑ دیتا ہے, جسے چاہتا ہے چھوڑ دیتا ہے, جسے چاہتا ہے جہنم میں بھیج دیتا ہے, جسے چاہتا ہے جنت میں بھیج دیتا ہے. اس نئی چاہ کے چاہنے کے لفظ کے ترجمے نے پیچھے انہیں کو کیا قیامت برپا کی. نہیں جاتا ایتھے کی طرح رات ایتھے دو طرح آئی فر دو امن والے فر دو ادھر ہار دو بادشاہ جی قادر مطلق پائے گی انہیں اللہ اس کا مطلب ترجمہ کیا جاتا ہے بے بروا تو سمجھ میں لائیے ذرا یہ نہ کوئی قاعدہ نہ کوئی قانون نہ کوئی معیار نہ کوئی خصوصیت کا دیکھنا جنہیں جا لکھن تک کر دیا جنہیں چاہے لکھن بس کر دیا مالک دین میں آج یہ ہے مالک وہ چاہتا یہ ہے کہ جو اس کی صفات ہیں وہ یہاں اس کے بندوں کے اندر پیدا ہوں تو بہترین یہ ہوتی ہیں. کسی حاکم میں یہ صفات بنا دیجیے جو آپ اللہ کی طرف منظور کرتے ہیں پھر کسی دیکھو بھی کسی جتی لوگ جاری ہو جائیں گے کہ نہیں. صفات نہ یہاں کوئی قاعدہ ہے نہ تک قانون نہ کوئی معیار نہ کوئی انتخاب جسے چاہے وہ کر دیا جسے چاہے وہ کر دیا. دھاندلی لوٹ استبداد یہ کچھ آپ کہتے ہیں اگر وہ یہ کہے کہ سر یہ تو خدا کی صفات کا عکس ہے جو میرے اندر ہے اور پھر آپ نے تو کہا تھا کہ اصل کہانی ذل اللہ علی الارض خدا کا تو زمین پر خدا کا سایہ ہوتا ہے تو جب آپ خدا اس قسم کا بناتے ہیں تو اس کا سایہ اسی قسم کا بننا چاہیے نا جو آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ کیا کہیں گے اسے. بات یہ نہیں ہے بات یہ نہیں ہوتی کہ ہم جہاں بادشاہ چاہتے اس قسم کا تھے یا بادشاہ اپنے آپ کو چاہتا اس قسم کا تھا جس قسم کا وہ خود وہاں بننا چاہتا تھا اس قسم کا اس نے خدا عرش پہ بٹھا دیا. یہ اصل اور نسل کسی قاعدے قانون کا پابند نہیں یہ اس کا سایہ یہ بھی کسی قاعدے کا قانون کا پابند نہیں. لیکن آپ غور کیجیے پھر اس کے بعد اس کے متعلق آپ کا رد عمل اور ریئیکشن کیا ہوتا ہے. عزیزان مدیسی تصورات کے جو اثرات اسلام پہ غالب آئے سب سے پہلا اثر جو غالب آیا تھا وہ عقیدہ و جبر کا تھا. یہ تقدیر کا مسئلہ خالص مدیسیت کا ہے. سب سے پہلے اسلامی بنیادی تصور زندگی جس چیز سے متاثر ہوا ہے غیر قرآنی تصورات میں سے وہ جبر کے عقیدے کی بات تھی. کبھی میں تاریخ میں آؤں گا تو عرض کروں گا کہ سب سے پہلے آج کے ہیں جو چیز اسلام کی گاڑی کو اس کی تکلیف سے دوسری طرف ڈالنے والی چیز تھی پہلا یہ تھا عقیدہ جبر. یعنی یہ دور بھی نہیں آیا کر اسی سے یہاں آپ کی ملوکیت قائم ہوئی. سارے اختیارات بادشاہ کو وہ دے دیے جو آپ نے خدا کو سونپے تھے. وہ اس کا نمائندہ بن گیا, وہ اس کی نیابت کر رہا ہے. اور یہ کیا کس طرح سے گیا؟ لنگ شاہ جہاں آیا اس کا ترجمہ مشہور یہ لے لیا جیسے ویڈیو آئے اوپر جیسے چاہے. اس میں عزیزان من آگے بڑھنے کی ضرورت ہی نہیں بات سمجھنے کے لیے. کرنے کی ضرورت یہ ہے جو حضور نے فرمایا ہے قرآن میں حضور کی زبان مبارک یہ جو فرمایا تھا تین للہ. آگے بڑھنے سے پہلے ذرا کھڑے ہو جاؤ, ذرا کھڑے ہو جائے ایک ساتن کے لیے کھڑے ہو جائے. کیا پھر کیا کرو گی؟ پتہ سب کرو ذرا سوچ لو. یہاں آیا ہے جی یہ تو ملتا ہی نہیں یہ شاہ تو ترجمہ وہ بھی جو جاتا ہے دے دیتا ہے. کھڑے ہو جائیے یہ جو دو لفظ پہلے آپ نے پڑھے ہیں کھڑے ہو کے ان کو غور کیجیے. انہوں نے پوچھا یہ تھا کہ صاحب ہم کو یہ کیسے مقرر کر دیا گیا کمانڈر؟ کیا بات ہے؟ کہا اس لیے کہ زیادہ ہی دستکن فل علم وال جسم, اس لیے کہ اس کو یہ خصوصیات ساری اس کے اندر موجود ہیں کہ جو ایک کمانڈر کے اندر ہونے چاہیے. خدا نے وجہ بتائی ہے نا کہ کیوں اس کا انتخاب کیا گیا ہے, بتایا ہے نا. یہ ایک قاعدے کے مطابق کہا ہے نا, ایک قانون کے مطابق کہا ہے نا, اسے بتایا بنایا ہے ہم نے. یہ نہیں کہا ہے کہ تم کون ہوتے ہو پوچھنے والے.
ہمیں یہ حق حاصل ہے, ہمیں اختیار حاصل ہے, جسے چاہے ہم کمانڈر بنائے, ہم نے بنایا ہے جسے چاہا بنایا ہے, تو اجازے لگ دیں گے. نہیں کہا یہ, انہوں نے پوچھا ہے کہ کیوں بنایا ہے, کیا بات ہے اس کے بعد. یہ ٹھیک ہے کہ وہ اتنا قادر مطلق ہے کہ وہ یہ بھی کہہ دے تو اس کے شاہین شان ہے, لیکن وہ تو اس قسم کا حاکم مستبد نہیں بننا چاہتا. یہ پوچھتے ہیں کیوں بنایا ہے, بتایا جا رہا ہے کہ اس لیے بنایا ہے. تو کمانڈر کے اندر یہ خصوصیات ہونی چاہیے, اس کے اندر یہ خصوصیات موجود ہیں, اس لیے بنایا ہے. بتا دیا نا ایک معیار, ایک قانون. وہ کہنے کے بعد آگے آیا ولہ ہے وہ تو ملکہ ہی نہیں لکھا, ترجمہ یہ کیجیے کہ اس لیے بنایا ہے کہ اس میں جو خصوصیات ہیں, جو خصوصیات ہیں. اور اس کے بعد یہ ترجمہ کیجیے کہ اللہ جسے چاہے دے دے. آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کچھ نہیں ہوتے. جب وہ یہ بتاتا ہے کہ کیوں ہم نے بنایا ہے, یہ وجہ ہے اس کے انتخاب کی, اس کے بعد یہ ترجمہ جاتی نہیں سکتا, ربط نہیں کام ہو سکتا. تو جسے چاہیں ہم بنا دیں, تم کون ہوتے پوچھنے والے. یہ کہنا ہوتا کہ درمیان کا ٹکڑا نہ کہا جاتا, یہ نہ کہا جاتا کہ اس قاعدے قانون اس معیار کے مطابق یہ انتخاب عمل میں آیا ہے, یہ نہ کہا جاتا. جواب دیا جاتا کہ اللہ جس کو چاہتا ہے دے دیتا. نہیں کہا, پہلے یہ ہے کہ اس لیے بنایا ہے کہ اس میں یہ خصوصیات ہیں اور یہ معیار ہونا چاہیے کسی کے کمانڈر بنانے کا. اب اگلا جو ٹکڑا ہے اس کو اس کے ساتھ پڑھائیے, بات صاف ہو جائے گی. عزیز امام, نئی شاہ کے متعلق میں کئی دفعہ یہ عرض کر چکا ہوں کہ صاف اس کا ترجمہ جو ادھر کرنا ہے تو عربی زبان کے مطابق بھی یہ ہوتا ہے. سنیے کہ جو بھی اس معیار کے مطابق تمام دار بننا چاہتا ہے وہ بن سکتا ہے. نئی شاہ جو چاہتا ہے ایسا ترجمہ اس کو یہ مل سکتا ہے. یعنی جو شخص چاہتا ہے تو وہ اس مقام پہ پہنچ جائے, وہ یہ خصوصیات پیدا کرنا وہ ہو جائے گا. کیسے بات ہے نئی شاہ, جو شخص یہ چاہے کہ میں ایسا ہوں, ایسی خصوصیات پیدا اپنے اندر کر لے تو وہ بن جائے گا. نئی شاہ کے ترجمے بھی کیجیے ہر جگہ قرآن میں, آپ دیکھیے گا بات کتنی صاف ہوتی. لیکن اگر اس پہ بھی آپ کا جی نہ ٹھکے, اور بعض مقامات ایسے ہیں جہاں یشاؤ کی جگہ کہیں نشاؤ آیا ہے, کہیں تشاؤ آیا ہے, خدا کے متعلق ہے کہ اے خدا جسے تو چاہتا ہے. مثلاً سورہ آل عمران کی آیت 3:25 جس آیت کو عام طور پہ پیش کیا جاتا ہے اس سند میں, تو نہیں جی وہاں پہ جیسا وہ چاہتا ہے وہاں کر دیتا ہے. ہمارا اللہ, اے ہمارے مالک, اے ہمارے خدا, تو جس کو چاہے ملک دے دے, جس کو چاہے حکومت چھین لے, جسے چاہے عزت دے دے, جسے چاہے ذلت دے دے, تیرے ہاتھ میں خیر بھلائی ہے, تو ہر شاہ پہ قادر ہے. یہ ترجمہ کر دیا جاتا ہے, کہا جاتا ہے کہ دیکھیے صاحب یہاں تو اب وہ نئی شاہ والی بات نہیں ہے, یہاں تو یہ بات صاف ہے نا کہ یہ کہا گیا ہے تم جسے چاہے. اب یہاں سے بات صاف ہوگی. آئیے قرآن سے ہم پوچھیں کہ اس کے معنی کیا ہیں. آگے بڑھنے تو ایک طرف رہا, ذرا اسی آپ کے چار لوگ پہلے تو دیکھ لیجیے. یہ ہے نا کہ جسے چاہے وہ یہ دے دے, یعنی اس میں کسی انسان کے اپنی خصوصیت, پسگر, ہنر, اس کے ہنر, اس کا کوئی دخل نہیں ہے. جسے چاہے وہ پکڑ کے ادھر بٹھا دے. چار لفظ پہلے ہیں اس آیت کے, کل نفس ما کسبت. ہم تو ہر شخص کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیتے ہیں. لاجس لمین, کسی میں ذرا کمی نہیں ہوتی, کسی میں ذرا ظلم نہیں ہوتا. اور یہ کہنے کے بعد اگلی بات ہے کل اللہ مالک الملک. بات اگر یہ ہو جائے تو جسے چاہتا ہے وہ زمین اٹھاوے کر دیتا ہے, نہ کسی خصوصیت کا اس میں دخل, نہ کسی قسم کی معیار کے کام. اگر یہ کوئی ویکتی ہو تو یہ جو پہلے کہا ہے کہ ہم ہر شخص کو اس کے عمل کا پورا پورا بدلا دیتے ہیں, کسی کو ذرا بھی آتی نہیں ہوتی, کسی کے عمل کے بدلے میں ذرا کمی نہیں ہوتی,
جب یہ چیز ہے تو اس کے بعد اگر یہ کہہ دیا جائے تو صاحب پھر جسے جیتا ہے بغیر کسی پر خیال آپ کے عمل کیسے ہیں, ظاہر کیسے ہیں, خصوصیات کیسے ہیں, جسے چاہے یہ کچھ کہہ دیا جائے وہ کسی بات ہو جاتی. بہرحال کہہ لیجیے یہاں سے آپ یہاں کہا گیا ہے کہ جسے چاہے وہ جو کچھ کر دیتا ہے, جسے چاہے حکومت دے دیتا ہے, یعنی کوئی قاعدہ اور قانون مقرر نہیں ہے اس کے لیے. قرآن سے پوچھیے تو کیا بات یہی ہے؟ قرآن سمجھنے کا طریقہ عزیزان ایمان میں بار بار بتا چکا ہوں. محاورہ عرب مزید قرآن کے زمانے میں اس عربی الفاظ کے معنی کیا تھے, اور قرآن کریم نے اپنے مطالب کو خود کس طرح واضح کیا ہے, یہ دوسری چیز بڑی بنیادی ہے. اور کوئی ایک پیشہ بھی قرآن کا ایسا نہیں جس کی تشریح اس نے خود دوسرے مقام پہ نہیں کر دی. قرآن کی ہر آیت کی تفسیر قرآن کے دوسرے مقام سے مل جاتی. یہاں ہم نے کہہ دیا تو صاحب اس نے کہہ دیا ہے کہ جس کو چاہے ہم یہ دے دیتے ہیں. اس میں کوئی کسی قسم کا معیار نہیں, کوئی قاعدہ نہیں نکل رہے. کچھ سورہ انبیاء کی آیت 105 21/105 ولاقت کتبنا فی الزبور من بعد الذکر, ہم نے زبور میں تمام بنیادی حقائق قوانین دینے کے بعد ایک چیز اساسی طور پر بیان کر دی تھی, اور وہ یہ تھی کہ ان الارض یرثها عبادی الصالحون. تو یاد رکھو حکومت انہیں اقرار یہ کس سے ملتا ہے؟ ان لوگوں کو ملتا ہے جن میں اس کی صلاحیت ہوتی ہے. یہ ٹھہرا خدا کا قانون, اور اسی کی تشریح آگے چل کے سورہ نور میں 24/55 تم میں سے جو لوگ تم بنیادی اصولوں پر یقین و محکم رکھیں اور اس کے بعد صلاحیت بخش کام ہیں ان کے, وہی صالحین جو وہاں کہا ہے, جہاں کہا ہے عمل الصالحات, جس منصب کے لیے کوئی چیز ملنی ہے اس کے لیے صلاحیتیں ان کے اندر ہوں. بنیادی اقدار و خداوندی, مستقل اقدار و خداوندی کی صداقت کا یقین و محکم, اور جو منصب پیش نظر ہے اس کے لیے صلاحیت. کہا جن قوم میں یہ چیز ہوگی ہم نے وعدہ کر رکھا ہے. خدا کا وعدہ کیا ہوتا ہے؟ جسے ہم قانونی خداوندی کہتے ہیں. اس لیے بھی اس نے کہا ہے کہ لا یخلف المیعاد, ہم اپنی وعدہ خلافی کبھی نہیں کیا کرتے. جسے کہتے ہیں عدالت کا نہیں, بدلا نہیں کرتا. کیا وعدہ کر رکھا ہے؟ لا یستخلفنہم فی الارض, ہم انہیں زمین میں حکومت عطا کر دیں گے. مشروط ہوگی حکومت کا عطا ہونا ایمان اور اعمال صالحہ کے ساتھ. جب یہ مشروط ہو گیا اور وہاں کہا تھا کہ ہم عباد صالحین کو دیتے ہیں, تو یہ خدا کا قانون ہو گیا. اب جہاں خدا یہ کہتا ہے کہ ہم جسے آپ کے درجنے کے مطابق جسے چاہتے ہیں دیتے ہیں, وہ کہتا ہے ہم تو دیتے ہیں اسے ہم جس میں یہ خصوصیتیں ہیں. لہذا عزیزان ایمان, چاہتے ہیں والی بات جو ہے نا, یہ ترجمہ نہ کیجیے. ترجمہ کیجیے جہاں بھی یہ چیزیں ہیں کہ یہ چیز ملتی ہے خدا کے قانون و مشیت کے مطابق, جو اس نے قرآن میں واضح کر دیا ہے. بات صاف ہو جائے. اب کوئی چیز قرآن میں ایسی نہیں جہاں خدا نے من دشا یا نشا نے کہا ہو اور اس کے لیے دوسرے مقام میں قانون نہ دے دیا ہو کہ ہم اس کے لیے قانون کیا ہے. ہر شہر کے لیے جو قرآن میں کہی ہے کہ یہ ملتی ہے, اس کے لیے دوسری جگہ بتا دیا ہے کہ کیا خصوصیات ہونی چاہیے جس کی وجہ سے یہ ملتی ہے. ان خصوصیات کو ساتھ اکٹھا کر لیجیے, بات صاف ہو جائے گی. ترجمہ کرنا ہے تو قانون میں زیر کیوں نہ کرو؟ یہ عربی قرآن کیوں لے آؤ آپ؟ عربی کا قرآن عربی میں رکھ رکھیے. جو یہ ساس نصیحت ہے نا, تو یہ قانون نصیحت. پھر پوچھئے قرآن سے کہ فلاں چیز کے لیے قانون نصیحت کیا ہے, قرآن بتائے گا. یہ آپ نے دیکھ لیا کہ حکومت کے لیے, اختیارات کے لیے, اقتدارات کے لیے قانون نصیحت کیا ہے, صلاحیتوں کا ہونا. جیسے تعلیم کی تمامداری کے لیے وہ بتا دیا تھا کہ شرط یہ ہے کہ اس میں علم اور جسم کے اندر پراوانیاں ملی ہوئی ہوں,
مملکت حکومت کے لیے عبادیت صالح ہوں, حکومت و خداوندی کے لیے ایمان اور عمال صالح ہوں. یہ چیزیں ہو گئی جسے آپ قانون مشیت کہیں, چوتھی چیز کے متعلق نہیں. بنیادی قانون مشیت یہ بتایا, یاد رکھیے سورہ انفال 8:53 8:53 بنیادی قانون مشیت ذہن میں یہ رکھیے گا کہ اگر ہم چاہیں کہ جسے چاہے وہ یہ کرے, جسے چاہے وہ یہ کر دے, اس کے مقابلے میں یہ آیتیں دیکھیے. اور اس قرآن کے اس دعوے کو بھی پیش نظر رکھیے, قرآن نے کہا ہے کہ اس کتاب کے من جانب اللہ ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اس میں کوئی بات اختلافی نہیں ہے, متضاد بات قرآن میں نہیں آئی. ایک دوسرے کی نصیب, ایک دوسرے کی ضد, ایک دوسرے کو کاٹنے والی چیز تو یہاں نہیں آئے گی. سنیے کہ جو بھی تم آپ نے کہا تھا کہ جسے چاہے دے, جسے چاہے دلیل کرے, جسے چاہے عزت دے, جسے چاہے حکومت دے. وہ کہا ہے کہ یاد رکھو زالے کا بیان اللہ تم پر چلا آ رہا ہے کہ فلاں کے ساتھ یہ کیوں ہوا, فلاں قوم کے ساتھ یہ معاملہ کیوں ہوا, تم پر یہ چیزیں چلی آ رہی ہیں. اور اس کے بعد زالے کا یہ اس لیے ہوا بے ان اللہ لام یک مغیرا نعمۃ انعمہا علی قوم حتی یغیروا ما بانفسہم, لگتے کہ وہ خود اپنے اندر ایسی تبدیلی نہ پیدا کر دے کہ وہ اس نعمت کے مستحق رہے نہیں. لام یک, ہم کبھی کرتے ہی نہیں ہیں. جی ہم وہ ٹیک بدل رہے ہیں, میرے پانی بنا لیجیے, بولتے ہیں نا یہ ٹھیک ہے جی. لام یک مغیرا, تب بھی ایسا ہم نہیں یہ کرتے کہ کسی قوم کو ان کے استحقاق کی بنا پر, ان کی صلاحیتوں کی بنا پر, ان کے اختیارات اختیارات اور خواہشیں نہیں ہوتے, یہ ساری چیزیں ملی ہیں. کبھی ایسا ہم نہیں کرتے کہ ان کو یوں چھین لیں, کبھی نہیں چھینی جاتی تا وقت کہ وہ قوم اپنے اندر خود ایسی تبدیلی نہ پیدا کر دے کہ وہ ان کی اہل ہی نہ رہے. نام تو بات صاف ہو گئی. اب جہاں بھی آپ کے قرآن میں جشا اور نشا اور پشا کے یہ الفاظ ملیں تو یہ تو خدا کے قانون مشیت کے مطابق ہوتا ہے. اور قانون مشیت یہ ہے کہ جس قسم کی قوم بنتی ہے اسی قسم کی اس کی کیفیت اور حالت ہو جاتی ہے. ہمارے ہر روز یہ چیز ہوتی ہے, یہ بول رہا ہوں کہ آزادی میرا جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے, جسے چاہتا ہے ہدایت کو لے آتا ہے. چلو جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے. اور اس کے بعد علم دن لے کے نام دیے جاتے ہیں گمراہ کرنے والا خدا کی صفت. کہتے ہیں اس سے تو کچھ کسی علاقے کی ضرورت نظر نہیں آتی. سوچیے تو صحیح کہاں ہے یہ 60 over 93 16:53 بڑی غور طلب آئے تھے ٹھیک ہے. ملاؤ شاہ اللہ لجعلکم امتا واحدۃ, خدا اگر چاہتا, میں وہی چاہتا چاہتا ہوں جو ترجمہ کیا جاتا ہے, خدا اگر چاہتا تو تم سب انسانوں کو ایک ہی جیسی گروہ بنا دیتا, ایک ہی جیسی نو, ایک جیسی سپیشی, جیسے حیوانات ہیں سب بکری گھاس کھاتی ہیں, سب شیر گوشت کھاتے ہیں. یہ ہم لوگ ہم چاہتے تمہیں ایک ہی ایسا بنا دیتے, سب موج موج بن دیتے. ہو سکتا تھا کہ ہم ایسا بھی کر دیتے. وہ ہم ولا تم یہ دلے نہیں گشا یا یہ بھی نہیں گشا, ترجمہ نہیں کا لوگ یہی, وہ جسے چاہتا ہے دنیا کر لیتا ہے, جسے چاہتا ہے ہدایت پہ لے آتا ہے ٹھیک ہے. اگر یہ قانون ہو تو پھر تو راوی ایسا لکھتا ہے, میں اگر گناہ کرتا ہوں, جرم کرتا ہوں, زیان کرتا ہوں, کفر کرتا ہوں, تو اس میں میرا کیا قصور, میں کرتا ہوں نا. یہ اگر مجھے گا نہیں تو بات صاف ہے ٹھیک ہے. اگر میں نیک راستے پہ چلتا ہوں تو کہہ لیجیے کہ اس کا کریڈٹ بھی تو تمہیں نہیں جاتا, تو میں نے کریڈٹ لے کے کیا کرنا چاہیے تھی. یہ جو بات ہے جرم کی جس کی سزا ملنی ہے اس کے لیے تمہارے لیے گنجائش موجود ہے. کسان تو یہ کرتا ہے, یہ بندہ نہیں لکھا, یہ ترجمہ اگر کیا جائے, جسے چاہتا ہے وہ گمراہ کر دیتا, جسے چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے. لیکن آج یہاں ختم نہیں ہوتی, آج یہاں لگی سے نوجوان اور اترا نکل گیا. ترجمہ کیا آپ نے کہ جسے چاہتا ہے تو گمراہ کرتا ہے, جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. اور آگے یہ ہے
والا تس آلنا انا تم تم تان علی اور ہم تم میں سے ایک اور وہ پوچھیں گے کہ تم نے یہ کیوں کیا تھا, تم نے یہ کیوں کیا تھا, کر لیا ہے یہ کہہ رہا ہے کہ یقین کیا تم نہ کرتے پہلے ان قرآن آ دوں گا میں ان کے پیسہ لوں گا. ٹھیک ہے کہ وہ گنا اس کی ذمہ داری ملتے تو ہی نہیں جن بابے میں موت آ جائے تو ہے اس کے بعد امن کا تو تازہ جل نہ تو تم روپے فری نہیں ملتی مان لو دیتی سوچ رہے ہیں ملتے ہو رہے ہیں ایک مثال کے غلط پر بھی لیکن یہ اس کے یقین نہیں یہ چیز کے لیے اس کی طرح ورنہ وہ وہاں جا کے کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ برمیانی تارے بڑھیا سختہ بندی کر دیں بعض نہیں بولی کہ بامن پر نہ دوں کسی اور بات خود مجھے بال کے پیلی حیثیت کے سلینڈر میں پھینک دیا اور پھر مجھ سے کہتا ہے کہ دیکھو ہوشیار رہنا تمہارا دامن پڑنا ہو وہ کس طرح سے نہیں قرآن کی آیت پہ آ جائیے تیسرے ترجمہ اس کا جسے ہم چاہتے ہیں گمراہ کرتے ہیں جسے چاہتے ہیں رات کہتے ہیں والا تس علم اما تم تم تان علم اور پھر ہم پوچھیں گے تم سے کہ تم نے گمراہی کا راستہ اختیار کیا کیوں غلط چلے ابھی نہیں نہیں یہ تو خلافی کتاب ہے کیونکہ میری کتاب کیا ہو رہے پانی میں نہیں آدمی یہ اس قسم کے ٹکڑے اگر سوچیں تو صحیح کتنی مہین کتاب کیا کیا مسلمان نے اس کتاب کے ساتھ یہ نئے کتاب کیا کیا اس قوم نے اپنے ساتھ اس کتاب کے ساتھ کیا کرے سورج کے ساتھ تو انسان کیا کر لے گا اپنے ساتھ کرے گا اگر آپ نے آنکھیں بند کر دیتا ہے خود اندھیرے میں رہتا ہے چون تاریخ نہیں ہو جاتا ہے یہ نام ہی اقتدار کی کیے جا رہے ہیں تین ترجیحات اٹھا کے دیکھ لیا ہوں یہ لکھا ہوگا تو جسے ان کا اپنے گمراہ کر دیتے ہیں جس کتاب پہ آداب کرتے ہیں اور آگے لکھا ہوا ہوگا تو ہم تم سے بیٹھی سے ہم لوگ تم نے بھی ایسا کیوں کیا تھا تو ہی کھڑا ہو کے سوچتا ہوں اس میں بات کیا ہو رہی ہے کہا یہ تو ٹھیک ہے ان کا تو ہمارا قانونی نصیحت ہرانے کی زندگی میں بھی دکھائی ہے ایک ہی رنگ سے سب چلتے ہیں یہ تو گناہ نہیں کرتے یہ تو معصیت نہیں کرتے تم نے اس چیز کی استطاعت ہی نہیں ہے کہ جس راستے پہ چلنے کے لیے ان کو متعین معمور کیا ہے وہ وہاں سے ہٹ جائیں ایسی اطاعت لیکن اس کا کوئی قرارت نہیں ہے تم نے کوئی نہ ولی اللہ پیدا ہوتا ہے نہ کوئی مومن ہوتا ہے نہ کوئی نبی ہوتا ہے تو آدمی نہیں ہے نہ زبر کی اطاعت اطاعت ہے نہ زبر کی معصیت معصیت ہے کہا کہ ہم چاہتے تھے انسانوں کو ایسا بنا سکتے تھے کہ ان میں بھی ہم اختیار اور ارادے کی قوت طلب کر لیتے یہ پھر میرے کی طرح نہیں کرتے ایک راستے پہ چلتے رہتے لیکن ہم نے انسان کے قوت میں ایسی روی اختیار نہیں تھی ہم نے اسے صاحب اختیار اور ارادہ بنایا اس لیے ہم نے اس کو منایا بھی ہے میری لوگوں نے کہا وجہ بھی جو چاہتا ہے صحیح راستے پہ چلنا صحیح راستے پہ چلے جو چاہتا غلط راستہ اختیار کرنا غلط راستے بھی اختیار کرے پھر ہم حق میں مر لیتے ہیں چاہ دے تو حق تمہارے رب کی طرف سے آ گیا تین اگر پھٹی ہوئی تمام شاہ اصل میں تمام شاہ اصل یق سے جس کا جی چاہتا ہے پھر اس کو تسلیم کر لے جس کا جی چاہتا ہے انکار کر دے اب اتنی جانے کے بعد تو چھٹی مل جاتی تھی تو جب جی چاہتا ہے اس نے کہا دیا تو جس کا جی چاہتا ہے اس کو اختیار کرے جس کا جی چاہتا ہے پھر دے پہلے تم اس میں یاد رکھنا پھر یہ تو تمہارے اختیار کی بات ہے کہ کون سا راستہ اختیار کرے لیکن یہ تمہارے اختیار کی بات نہیں ہے کہ راستہ غلط اختیار کرے اور صحیح منزل پہ اسے پہنچ جاؤ جان سا راستہ اختیار کرے گے اس کے نتائج تمہیں بھگتنے پڑیں گے ٹھیک ہے کالج سے آج تک آج کل پریپریشن بھی نہیں ہوئی ہے ابھی ابھی یہ سنت ہے انہوں نے کیا رکھا ہے کہ جن بچوں کا جیتا ہے کلاس میں آ جائیں جن کا جیتا ہے انہیں کلاس میں ہے لیکن آگے بات نہیں کر دی تو یہ یاد رکھو کہ جو ان دنوں میں اسٹڈی نہیں کرے گا وہ پھر فیل ہو جائے گا وہ ہے بھی ترنت اپنے اختیار اور ارادے سے تم جان کے راستے جیتا اختیار کرو لیکن یہ نہیں سمجھ لینا کہ تم نے جو جان راستہ جو اختیار کر دیا اس کے مطابق بھی تم اپنی مرضی کے مطابق مرتب کر دو گے یہ بات نہیں نتائج ہمارے قانون نصیحت کے مطابق مرتب ہیں میں یہ کہا کہ میں نے آپ نے سمجھ لیا کہ رام پہ یہ حدایت کے متعلق
میں دو تین مثالیں اس قسم کی دیتا ہوں عزیزان اللہ، جہاں روز ان سے کہا جاتا ہے امیر غریب بھی اس کے ہاتھ میں ہے صاحب، جس کو چاہے وہ امیر کر دے، جس کو چاہے وہ غریب بنا دے، اور پھر اس کے لیے تو پچھلے دور میں تو قدم قدم پر مثالیں صاحب آتی تھیں، کبھی کہہ لیں مثالی لائے ہوئے آج روز راستے پہ ہو جانا ہوگا، ٹھیک ہے جی، ان کو بھی چار دن پکے ہوں پچھلے چارے پہ چلے ہو جانا ہوگا، یعنی خالص تاجیتی اور ابلیسی نظام کے اندر جو کچھ ہوتا ہے اسے منصور کیا جاتا ہے خدا کی طرف، اس لیے کہ ہر اس طرح سے رزق حاصل کرنے والا بڑے جلی عروج میں اپنے قتل ایمان کے اوپر لکھتا ہے خواجہ من فضل ربی، یہ اس کا نتیجہ ہے رزق کے متعلق، جی اللہ ہے یقین تو رزق لمن یشاء یقدر، پھر یہی ترجمہ، اللہ جس کا چاہتا ہے رزق تنگ کر دیتا ہے، جس کا چاہتا ہے رزق کسادہ کر دیتا ہے، آ گئی نا سمجھ اس کی ہاتھ میں ان کے پڑ گیا نا آج کا آدھا ٹکڑا ماتا کرب اس طلاق آ گئی نا کہ نماز کے قریب نہ جاؤ، کہا یہ ہے یہ ترجمہ میں کیا جاتا ہے کہ اللہ جس کا رزق چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، ترجمہ قرآن کا قرآن کے مفہوم کے مطابق رزق کی تنگی اور کساد خدا کے قانون اور نصیحت کے مطابق ہوتی ہے، پیچھے قرآن سے پھر اس بعد میں خدا کا قانونی نصیحت کیا ہے، پھر سن لیجیے رزق کا دست و کساد خدا کے قانون اور نصیحت کے مطابق ہوتا ہے، پیچھے یہ ہم خدا سے کہ آپ کا قانون نصیحت کیا ہے، کہا ہمارا قانون نصیحت یہ ہے کہ وہ نام آ رہا ہم جتنی فائن رہی رہی شتم کا، جو ہمارے ان قوانین سے جس کے مطابق رزق کی تعداد برتاف ہوتی ہے اس سے جو پہلی کمی کرے گا اراد برتے گا اس کی روٹی تنگ ہو جائے گی، دیکھیے کیسے قانون نصیحت بتاتا ہے اپنے لوگ، اور اگلا ٹکڑا بھی سن لیجیے، جو ہمارے ان قوانین سے اراد برتتا ہے جس کے مطابق رزق کی برتاف ہوتی ہے اس کی روزی تنگ ہو جاتی ہے، ورنہ شروع ہو یوم القیامت آما، اور جس کی جہاں روزی تنگ ہو جاتی ہے وہ قیامت میں بھی اندھا اٹھتا ہے، میں کیا لے رہا تھا کہ نئی وسائل کا ترجمہ وہ کیجیے تو پھر بتائیے ان آیتوں سے کیا نہیں ہے، کیجیے یہ ترجمہ تو یہ چیز خدا کے قانون نصیحت کے مطابق ہوتی ہے، اور اس کے بعد انتظام آیا آپ کے سامنے دیتے کرے آئیے بات صاف ہوتی کری جائے گی، دو چیزیں کسی کرنی پڑیں گی، رزق کی دست و کساد خدا کے قانون نصیحت کے مطابق ہوتی ہے، اور خدا کا قانون نصیحت یہ ہے کہ جو بھی ان تبھی قوانین سے اراد برتتا ہے جن کے مطابق زمین اپنے خزانے الٹتی ہے اجلتی ہے اس کی روزی تنگ ہو جاتی ہے، میں نے سارے کا ترجمہ ہو گیا تھا، میں نے عرض کیا تھا کہ سب سے پہلی سازش جو اسلام کے خلاف ہوئی اور سب سے پہلی چیز جس نے قرآن کے بنیادی نظریات پہ آ کر متاثر کیا وہ مجوس کا یہ عقیدہ تھا جبر کا، جسے وہ چاہتا ہے یہ کچھ کرتا، آج عزیزان امام ہم نے سے ایک ایک کی زبان کے لیے کی خدا کی مرضی ہوتی ہے اس کے مطابق سب کچھ ہوتا ہے، اگر وہ چاہتا تو یہ ایسے کرتے تھے، اگر اس کی مرضی ہوتی تو ایسا ہوتا کہ مرضی مولا دار ہونا ہے، اور پھر جتنے کی زیادہ جسے رضائے خدا بندی آج کہا جا رہا ہے وہ جتنے اسکول سے زیادہ متوقل ہو کے بیٹھ جاتا ہے اتنی زیادہ خدا رسیدہ ہو جاتا ہے، یعنی ہر معاملے میں یہ کہنے والا کہ صاحب یہ چیز خدا کے حکم کے مطابق اس کی مرضی کے مطابق ہو رہی ہے، ہمیں اس میں کوئی دخل نہیں دینا چاہیے، بڑا مقرر بارگاہ الہی ہم نے بڑا بزرگ دینا جاتا ہے، یہی جس کے متعلق حضرت نہانی نے کہا تھا کہ مرضی یار کے خلاف نہ ہو لوگ میرے لیے دعا نہ کریں، یہاں تک بھی نہیں کریں کہ خدا کی مرضی کے خلاف نہ کہیں ہو جائے، بزرگوں کی باتیں ہیں یہ کہ اگر اللہ یہ چاہتا تو کیوں نہ ایسا ہو جاتا، خدا نے چاہا ہی نہیں، سنیے عزیزان امام قرآن کیا کہتا ہے، سکھ سے وردان پاتی نہیں بڑی غور طلب کیجیے سورہ الانعام کی آیت 149 فیقول الذین اشرکوا، یہ مشرک کہیں گے جواب میں تمہارے، عزیزان امام دل کے کہنے سے سن رہے ہیں آپ،
مصروف یہ کہیں گے تم سے جب تمہیں یہ بات ان کو کہو گے تو تم پولیس سے کرتے ہو, تم پولیس میں رہیں گے تو یہ جواب دیں گے لو شاء اللہ ما اشرکنا, خدا کی مرضی اگر یہ ہوتی تو ہم صرف کرتے نہیں. یہ مصروفین کا کون ہے یا اللہ, آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا اسلام کہاں سے کہاں پہنچا ہوا ہے. جس نظریے جس تصور کو جتیادی نے جائے تو قرآن مشرقین کا ذہنیت کہہ رہا ہے اسے آج ہم سب سے زیادہ مقربین کی ذہنیت قرار دے رہے ہیں. اگر اللہ کی مرضی ہوتی تو نہ ہم صرف کرتے بلا آرام بلا حرم نہ ملتا نہ ہی ہم سے حکومت کو آرام قرار دیتے, یہ تو سارا وہ کرتا ہے صاحب, ہم تو نہیں لمبا دیکھیں گے کرنے والا. کہا مشرقین یہ چیز جواب دیں گے کزانے کا کزب اللہ, اسی طرح سے حقائق کو جھٹلایا تھا ان سے پہلے کہیں نے بھی دیکھتے ہیں کزب اللہ جی تقویر کی تھی اس کے پیش پر بھی اسی قسم کی کاموں نے پھر ہتھا جا کے باسن کہاں سے ہمارا عذاب نکل گیا ان کا, اس کا نتیجہ عذاب خداوندی ہے. ہزار سال سے یہ قوم ذلت و خواریوں کے عذاب کے اندر محسوس چلی آ رہی ہے. کس وجہ سے؟ ایک ایسے چیزوں کے بدل میں سے بنیادی طور پر کہ جو کچھ تقدیر کا لکھا ہے ہو کے رہتا ہے انسان کچھ نہیں کرتا. قوم کہتا ہے کل ہر اللہ کی من علم, تو ایسا کہنے والی سے کہو کہ کوئی علمی دلیل تمہارے پاس ہے ایسا کہنے کی, ہر ٹوکرے بھی مجھے لگا لاؤ ہمارے سامنے کوئی ان کی دلیل لایا تھا کہنے ان تک تبعین الزم, یہ اپنی سیاست آرائے ہیں جن کی یہ کارروائی کرتے ہیں. یا ان انتم الا تفرقون, تم بچر ہو ان کے جس کے اندر یہ کھڑے پھر رہے ہیں اور منسوخ کر رہے ہیں اسے ہماری طرف. ان سے کہا کہ انتظار کرو, اس باطل نتیجہ زندگی کا فطری نتیجہ یہ ہوگا تو ذلت و خواریاں تمہارے پاس آ جائیں گی. یہ تو عزیز الحمان ہدایت کے متعلق ہے. سورہ یاسین میں 36:47 مما رزق کم اللہ, یار ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ خدا نے تمہیں رزق دیا ہے سامان عزیز دیا ہے اسے دوسرے کے بہبود کے لیے بھی کھلا رکھو, ان کے فائدے کے لیے بھی کھلا رکھو. قال الذین کفروا للذین آمنوا, تو یہ کافر مومنوں سے یہ کہتے ہیں, وہاں مشرقین کا قول کہا تھا نا, یہاں کافرین کا یہ قول ہے. کافر یہ کہتے ہیں ہم یقین مل جائے گا شاید آتا نہیں ہے, ہم ان کی روٹی کا انتظام کریں تو جن کو خدا چاہتا ہے تو بڑا راہ زمین بنا دیتا, بڑی روٹی میں پیش ہوتی جو زمین ہے اس کا معنی یہ ہے کہ خدا ان کو زمین رکھنا چاہتا ہے, خدا غریب رکھنا چاہتا ہے, ہم ان کو امیر بنا سال خدا سے جنگ ہو گئی. اور خدا سے جنگ تو ہی جانے میں اس تقدیر کے عقیدے میں قدم قدم پہ ہوتی ہے. خدا کی تقدیر نے ان کے عقیدے کے مطابق لکھ لیا کہ اسے بخار ہوا ہے, 3 دن تک بخار رہے گا, ہٹ نہیں سکتا, اور ہم یہی بخار ہوا بھاگ دوڑ ہو رہی ہے, ڈاکٹر کے بلاؤ عقیم کے بلاؤ یہ دوائی دے. ارے یہ جب تقدیر میں ہے, خدا نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ یہ آگے بخار 3 دن تک ضرور رہے گا, تو یہ درمیان میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ کیا 3 دن سے پہلے ہٹا دیں گے آپ اسے؟ اور اگر آپ کچھ بھی نہیں کریں گے تو 3 دن کے بعد پچھلی ہٹ جانی ہے, تو پھر یہ آپ درمیان میں ہر جان لیے گا خدا کی تقدیر کے ساتھ, ہر تقدیر بولیے کیوں ڈرتے ہیں؟ ان کے تم کی ذرا باتیں سنو تو دلیلیں بھی دیتی تیری تقدیر کے برحق ہے, تو تقدیر ہی فرض ہو گیا اسمان پنائے تو نہیں ہے ان پنجاب چند الفاظ چند پناہ چند نام تم نے رکھ لیے, تمہارے بڑے نے رکھ لیے, دوہرائے چلے جا رہے ہو تم, اس کو دوہرائے چلے جا رہے, کبھی کھڑے ہوئے تو سوچتے نہیں کہ کیا جا رہے ہیں. کہاں کہ یہ کہتے ہیں آگے سے کہ یہ جو غریب ہیں وہ تو خدا کے بنائے ہوئے غریب ہیں, غریبی کی حالت کو بہتر کرنا یہ تو خدا کے ساتھ جنگ ہو جائے گی, تم کیا کہتے ہو؟ کہا کافر یہ جواب دیں
کافر یہ جواب دیں گے عزیز عالمان، انتظام ضلال گمراہی کے اندر ہے، یہ دیتے ہیں اس قسم کی بغا بات کرتے ہیں. اور جیسا کہ میں نے تو ہم کہا تھا عزیز عالمان، بات تو اس میں قابل فاصل وہی اس دن پر آدم کا کس ایسے حسین انداز میں بات کر دیا ہے قرآن، آدم سے بھی ایک لفظ سو جیسا کہ عام روایت ہے. کچھ بھی ہوا قرآن نے کہا کہ ایک ہم نے حکم دیا تھا اس کی معافی تھی، ابلیس کو بھی حکم دیا تھا اس سے بھی معافی تھی، دونوں کا جرم رکھتے ہیں. آدم سے کہا گیا کہ آدم یہ تم کیا تم نے کہا رب بنا ظلم ان سے سن میرے مسلم نہ دینے والے، میری غلطی میں ذمہ دار، مرتے لفظ سے ہو گئے. کہا ٹھیک، تم نے اپنی ذمہ داری کا احساس کیا، کہا کہ مجھ سے غلطی ہوئی، تمہارے لیے امکان ہے کہ تم غلطی کی اصلاح کر لو. من تبیا خدا ملے زمین مت گھبراؤ، غلطی ہو جایا کرتی ہے، لیکن غلطی کے احساس کے بعد اگر اپنے آپ کو ذمہ دار قرار دیتے ہو اس کی اصلاح ہوگی، تمہاری اصلاح ہو سکے گی. تم نے سے کہا تم بھائی تم نے گھر کے فکر اختیار کی، اس نے کہا کہ صاحب میں تو نہیں گھر کے اختیار کرنے والا، تینوں نے گمراہ کیا اور میں نے جتا دیا. کہا جائے ابھی طور پہ چھٹکارے کو تمہاری اصلاح ہو نہیں سکتی. جو اپنی ذمہ داری کو دوسروں کی طرف بتاتا ہے اس کی اصلاح کیا ہوگی. یہ جو کہتے ہیں کہ ابلیس قیامت تک کے لیے بھٹکارا گیا ہے، یہ ابلیس سے آدم کوئی اپرادھ نہیں ہے، یہ تو ذہنیت ہے. جہاں آپ نے یہ ذہنیت رکھی کہ ہاں اپنی غلطی کا میں ذمہ دار، آپ کی اصلاح کا امکان ہوگی. جہاں آپ نے اپنی غلطی کے لیے ادھر ادھر دیکھنا شروع کیا کہ کس کے سر بنے، اور جو ادھر ادھر کے انسان میں انسان نظر نہ آیا، اور اگر نظر بھی آیا تو اس کے ذمے آپ نے غلط سے مانگ دیا تو وہ دکھا پڑ مارے گا. تو ایک تو آپ کے لیے غریب کی گوری ہے نا، کہ سب کی بھابھی ہوتی ہے، علامہ کے ذمے لگا دیا تو صاحب تین کرنے والا ہے، میں کہہ رہی ہوں کچھ کرنے والا صاحب. کہا کہ یہ وہ ہے کہ جس کی اصلاح قیامت تک نہیں ہو سکتی تھا، تو بھی تو آدم کا تو کس طرح اتنا ہے گراطنا نہیں. اگر آپ نے اپنے آپ کو قائد اختیار قرار دیا، اپنے اعمال کا ذمہ دار قرار دیا، ندا جھک گئی ندامت پہ آپ کی اصلاح ہو گئی، یہ صحیح ذہنیت ہے. سنے ہوئے پھر بہت سے جن دستہ کی بازیابی کے لیے راستے مل گئے. اور اگر آپ نے اپنی لفزش اپنی خطا پیشی کے لیے ذمہ داریاں دوسروں کے ڈالنے شروع کر دیں اور آپ ذمہ دار نہ بنے، حتیٰ کہ خدا تک بھی پہنچ گئے، اب ابیت تک آپ ابلیسیت کے اندر سوار رہ گئے، اور ابلیس کے تمامے ناری ہوتے ہیں، مایوس ہوتے ہیں، اصلاح کی طرف سے مایوسی ہوگی، مسئلہ تقدیر کے سارا اتنی ہی ہوگی جانے میں. یہی چیز ہے جو قرآن نے کہی ہے، اور یہ چیز برادران عزیز آپ کو یاد ہوگا کہ کسی ایک کنونشن کے ایک خطاب میں غالباً خدا کی مرضی جس کا نام تھا، میں نے اس میں آخر میں یہ چیز کہی تھی کہ اس کی ساری وجہ یہ ہے کہ ہزار سال سے ہماری قوم مستبد حکام بادشاہوں کے شہروں کے پنجے میں جکڑی ہوئی ہے، جن کا اقلیمی حکومت یہ تھا کہ جسے چاہے جو چاہے کر دے، ایسے ایسا کرنے کے لیے حکم دیا جاتا ہے. حکم عام طور پہ حکم کے معنی ہوتے ہیں جس میں حکمت نہ بتائی جائے، کیوں تم ایسا کرو، سوال نہیں بادشاہ کا، مرضی ہے جیسے یہ حکم دے دے کرنا ہوگا، ترین کرنی ہوگی، اطاعت کرنی ہوگی. نتیجہ اس کا یہ کہ اگر شاہ روزگار گیڑ سڑکتی کہ اگر وہ دن کے لیے دن کے پہلے بادشاہ کے رات ہے بداس جس حلت نہ ہو پر سبحان اللہ صاحب چاند نکلا ہوا ہے چاند کے ساتھ تارے ہیں اوپر، یہ ضرورت ہو جاتی ہے. یہ کام حکم کی اطاعت اور قانون سمجھ سکتی ہے، ایسی کام قانون کی اطاعت سمجھ نہیں سکتی، اس لیے کہ اس سے قانون کی اطاعت کرائی نہیں گئی تھی. قانون کی اطاعت کون کرا سکتا ہے؟ بڑی اہم چیز ہے عزیز عالمین، اسے حق سمجھتا ہے کہ قانون کی اطاعت کرائے. خدا قادر مطلق،
اس میں کوئی سوا نہیں یا سال نہ یہ لیکن کتنی لال انتہا قوتوں کے باوجود اس نے یہ چاہنا علامت سے ہم نے اپنے اوپر یہ فرض قرار دے لیا ہے کہ ہم ایسا کریں گے ایسا نہیں کریں گے. اپنے اوپر ایک پابندی عائد کی, اپنے لامحدود اختیارات کو خود جکر لیا ایک پابندی کے اندر خود, اور اس کے بعد کہا کہ لان کا جو بابسن نکل رہا ہے تبدیلا, اس میں کبھی تبدیلی ہم نہیں کریں گے. اتنی بڑی قوتوں کا مالک جس کے پن سے کائنات کی روز میں آ جاتی ہے, وہ کہتا ہے ہم نے خود اپنے اوپر ایک پابندی عائد کی اور پھر وہ ایسی عائد کی کہ ہم اس میں کبھی تبدیلی نہیں ہوگی. اسے خدا بننے کا حق, نام انتہا قوتوں کے باوجود اتنی بڑی پابندی جب اس کے خلاف مرضی کبھی نہیں کرتا. دنیا میں عزیزان نام اطاعت لینے کا حق اس کو ہے کہ جتنے اختیارات وسیع ہوتے جائیں اتنی پابندیاں اپنے اوپر عائد کرتا چلا جائے اور خود کبھی اس پابندی کے خلاف ورزی نہ کرے. یہ ہے خدا کی صفت میں رنگا ہوا حق, یہ قانون کی شکایت ہوگی. قانون کی اطاعت وہ ہوتی ہے کہ جس کے بعد پھر ہم نے لا یج دیتی کڑی دیتی ہر جن میں سجا تھا, اس کی اطاعت میں دل کے اندر بھی آدمی گرانی محسوس نہیں کرتا. یہ آس لگتی ہے نا, ایک حکم ہوتا ہے نا اندر کا, حکم نہیں ہوتا تقاضا ہوتا ہے, قانون ہے یہ کہ پیاس لگے تو پانی سے پیاس بجتی ہے. اس طرح آپ اس کی اطاعت کرتے ہیں, کبھی اس اطاعت پر گرانی محسوس کی ہے آپ نے کہ کیا مصیبت ہے صاحب پانی پینا پڑتا ہے, شکر کرتے ہیں کہ پانی مل گیا ہے. قانون کی اطاعت انسان کے اندرونی قلب کا تقاضا ہوتا ہے, اور اس کی اطاعت کرتا ہے تو اس قلب کو اطمینان حاصل ہوتا ہے. حکم کی اطاعت اس کے بعد کی اطاعت ہوتی ہے جو اوپر سے اس کے اوپر نافذ کی جاتی ہے. جبرن مجبورن قول نہ کبھی اطاعت تو کرتا ہے دل کے اندر پھرکشی کے جذبات بتائے ہوتے چلے جاتے ہیں. جتنی زیادہ حکم کی اطاعت شکریہ حکم کی اطاعت کرائی جائے گی اس کا رد عمل کسی دن پھرکشی میں نکلے گا. قانون کی اطاعت کرتے چلے جائیں گے ہر فرد کے اپنے اندرونی تقاضے پورے ہوتے چلے جائیں گے. اور پھر عرض کر دوں کہ جس طرح سے خدا نے ایک ماڈل ہمارے سامنے پیش کر دیا اپنی ذات کا لا منتہا قوتوں کے باوجود, اتنا پابند اپنی عام طور پر ہوا قانون کا کہ کبھی خلاف ورزی نہیں کرتا, اسی طرح سے یہ نظام بھی انسانوں کا اسی صورت میں کام رہ سکے گا. جتنی زیادہ اختیارات اقتدارات اتنی سخت پابندیاں اپنے اوپر عائد کی گئیں, یہ چیز ہوگی کہ جس طرح سے سلسلہ کائنات بہت خشم نظم سے چل رہا ہے انسانی زندگی سمجھنی زندگی بھی اسی طرح سے خشم اور نظم کے ساتھ چلے گی. بات یہاں سے چلی کہا جائے گا پھر سن لیجیے, خدا ہر قانون کو بدل سکتا ہے, خدا اپنے متعین کردہ قوانین کو بدلتا نہیں ہے. پھر سن لیجیے, وہ بدل سکتا ہے بدلتا نہیں ہے, اور اس کے اس قانون کو نہ بدلنے کا جو اس نے اپنا عہد لے رکھا ہے یہ نئے انسانی کے لیے سنی قرآن کے الفاظ میں یہ کیا ہے یہ جانے میں کیا باتیں قرآن کہا جاتا ہے. آہا, ایک مسترد ہاتھی کی اطاعت اور حکومت کے پہلے سامنے رکھے, یعنی سکھا شہر کے بعد اگر آپ کے یہاں کی قانون کی بات حکومت آ جائے اسے کس طرح سے آپ آیا رحمت سے ملتے ہیں صحاب کرم سے ملتے ہیں. ہری بات ایک ایسی حکومت ہے جس میں کوئی قانون نہ ہو کوئی قاعدہ نہ ہو کوئی آئین نہ ہو, اگر اس کے بعد ایک اس قسم کا نظام مل جائے تو جس میں بڑے سے بڑا صاحب اس کے بعد بھی کبھی قانون کے خلاف نہ خود کرے نہ دوسرے سے کرے, کتنی بڑی رحمت ہوگی. یہ قانون دیا خدا نے تو یاد رکھو یہ بات نہیں ہے کہ ہم جسے چاہتے ہیں حکومت دے دیتے ہیں. ولا کب کتبنا سے ضرور اکیس بتاؤ اس کے پانچ آئے سامنے نکالیے, بڑی خوبصورت چیز آ رہی ہے برادران ہوگی. ولا کب کتبنا سے ضرور من بعد ذکر ان الارض ورثها عباد الصالحون, یاد رکھو دھاندلی نہیں ہے,
ناقانونیت نہیں ہے، قانون کی حکومت کا حقدار یہ ہے کہ وہ اپنے اندر قانون کی اطاعت کرنے، قانون کی اطاعت کرانے کی صلاحیتیں پیدا کر دے. اس قانون کے لیے یہ چیز ملتی ہے کہ حاضر یا بناظر بے قانون آر دین وہ قانون تمہیں سرکشی زندگی کو اختیار کرنی نہیں، بہرحال کسی نہ کسی قاعدے قانون کے مطابق، کسی ناقانونیت کے مطابق زندہ ہونا. کہا کہ اس اصول میں جو ہم نے بیان کیا ہے اس قانون کے لیے اس نے ناقانونیت کی زندگی بسر کرنی ہے، بہت بڑی اصول کا اعلان ہے. دین میں اترنے والی بات ہم نے کہہ دی ہے، نہ بلاغن نہ قانون آد دین، تمدنی زندگی بسر کرنے والی قانون کے لیے انفرادی زندگی تھی، اس کے دور سے تو نکل گیا انسان، مدنی زندگی میں آئے. یہاں آدمی کا وقت بڑا عظیم ہے کہ جب بھی کسی قوم میں مدنی زندگی کے آئینی ضوابط کے مطابق بھی اپنا لوگ اپنا نظام قائم کرنا ہے، اس کے لیے میں بلا ہوں. دل میں اترنے والی بات ہے جو ہم نے کہا، جو سنیا جی جانے میں آگے کیا کہا ہے، یا ما ارسلنا کا الا رحمتا للعالمین. دھاندلیوں کا دور گزر گیا، سکھوشائی کا دور گزر گیا، قانون کا آئین کا نظام آ گیا، تو رسول اسلام احمد عالم انسانیت کے لیے رحمت بن کے آ گیا. دیکھا کہاں آیا ہے یہ، اس طرح رحمت بنتا ہے عالمین کے لیے یہ پیغام خدا کا. اور وہ جو اس پیغام کا لانے والا تھا، اس نے سب سے کہا کہ انا اول المسلمین، سب سے پہلے میں اس قانون کی اطاعت کرتا ہوں، اور اس کے بعد ہر شخص سے قانون کی عطایت کرائی. اختیارات میں خدا یقیناً آسمانوں کے اوپر بہت بڑا ہے، زمین کے اوپر ایک رسول کے اختیارات میں اپنی امت کے لیے کچھ کم نہیں ہوتے. میں نے ابھی عرض کیا ہے رسول کا مقام کہ فلاں ربے کا لاج میں حتہ جو حق نہیں کا سینا سجڑا بہنا ہوں، تیرے رب کی قسم جو کبھی مومن نہیں ہو سکتے، تا وقت کہ اپنے ہر معاملے میں تمہیں ثابت اور حسن نہ مقرر کرے. یہ تو اختیارات، اور پھر مقرر کرنے کے بعد تم لائے گا دیکھنے قبیب ہوں ہر دن میں قبائے پیدا کے سلنے تسلیم، پھر تمہارے فیصلوں کے خلاف اپنے دل کے اندر بھی گرانی محسوس نہ کرے. دیکھنے ہیں کتنے بڑے اختیار ہیں، کتنے بڑے اختیارات کا حاکم یہ کہتا ہے انا اول المسلمین. میں تم سے حکومت نہیں کر رہا، تم سے نہیں بات صرف کرا رہا، میں سب سے پہلے خود اس قانون کی عطایت کرتا ہوں. اور اس کے عملی مثالیں پھر اپنی عدیم النظیر سیرت سے قانون کے ساتھ اپنے عمل سے عظیم نے کر کے دکھا دی. عظیم دور کا مدینے کی ایک لونڈی، اس زمانے میں ابھی ایک ہی پہلے باقی، جس کی انڈیویجلٹی تشخص کی انفرادیت اپنی ہوتا ہی نہیں تھا، حیوان کی طرح بکی ہوئی فروخت کی دشا ہوتی، مقبوضہ مملوک کا مملوک تو آپ جو کہتے پتہ ہی نہیں جان کے کہتے. یہ حیثیت اس رحمت للعالمین نے ان کی پہلی حیثیت تو یہ ہوئی کہ وہ براہ راہ اپنے مالک سے، اور اس زمانے میں جاگڑی جو یا گھر میں یہ دنیا کی حیثیت نہیں، یعنی یہ گناشن کے تعلقات بھی ہوتے تھے، اس کو چھوڑ بھی تو دی آئی حیثیت تو یہ دے دی. اس نے آپ سے کہا ہے کہ روس کے کبھی آئی ہے، آپ سفارش کر لیجیے. دیکھا یہ ایرانی کے آقا اور مالک جو تھے، ایران ابھی گھروں میں موجود ہے، یہ ملک میں کتنی بڑی تبدیلی پیدا ہو رہی ہے. آخر میں تو پہنچ رہے ہیں نا کہ جب ایران کتن کوئی نہ رہے، آئندہ کے لیے دروازہ بند ہو جائے. یہ جو درمیانی ٹرانزیشن پیریڈ ہے، اس میں بھی آپ دیکھتے ہیں یہ ملک میں تبدیلی پیدا ہو رہی ہے. ورنہ کوئی آتا کسی کو رام کے بھی بولے، یہ تو ہے کہ صاحب ان کو ذرا سمجھا دیجیے. کہا کہ اس کو ذرا سمجھا دیجیے. راستہ چلتے ہوئے وہ کھڑی ہو کے مل گئی. آپ نے ورنہ کے برارا کیا رہا تھا، میں اپنے آقا سے ریس کے پڑی آئی. آپ نے کہا کہ نہیں برارا، اچھی بات ہے، واپس چلی جاؤ. مدینے کی ایک لانڈی، صرف میں نسبتوں کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں، کہنے والا رسول خدا کا جس کے نام کے ساتھ مسلم تھی، مسلمان ہوں گے. یہ سن اتنا بڑا کہ لانڈی کے مقام سے اس کے برابری کا مقام دیا جا رہا ہے،
سربراہ مملکت کیپٹل سٹی کے اندر حاضر، اس سے یہ کہہ رہا ہے براہ راست یہاں پہ چلی جاؤ، تعلیم مری مزید تعلیم پیت آئے، تعلیم پیت آئے پیمنٹ کر کے دکھانے والا رپورٹ مالی پیستی ہے تعلیم، یہ آپ خدا کے قانون کے مطابق حکم دے رہے ہیں یا صرف مشورتن کہہ رہے ہیں؟ ضرورتی یہ بھی تربیت نبی عزیز آنے میں یہ ہندی نبی ضرورتی ہو رہی ہے مجھے بار تم کون کس کو کہہ رہا ہے؟ قانون حکم دیتے ہیں سر تقریب ہم ہے دنوں کے آنے میں آتی کی ہوگی کہنے والے کے لیے کیفیت ہے کون سی بات ہی کہا جاتا ہے کہ تم جانے بہت ہی آگے رہنے کا جا جاؤ نہیں برابر قانون کا حکم نہیں میرا مشورہ ہے برہرا کہتی ہے کہ حضور پھر میں اپنے حالات کو آپ سے بہتر جانتی ہوں یہ بھی ہنس کے چل دوں آپ بھی اگر سن کے چلے اللہ قانون کی عطایت ادھر کی عطایت نہیں وہ سکھا سے قانون کی عطایت وہ پل کہنے والا کہ تم کو ایک طرف رہو میں بھی اگر اس کے قانون سے پرتابی کروں تو یاد رکھیے میں بھی عذاب جانے عزیز سے تمہاری طرح ڈرتا ہوں تمہاری طرح ڈرتا ہوں قانون کیا تھا آپ نے غور فرمایا کہ بنا اور فلنا کا اللہ رحمت للعالمین یہ رحمت کیسے بنتا ہے یہ آنے والا یہ اس طرح سے بنتا ہے کہ ڈھونڈنے والے لا قانونیت والے لا آئینیت والے نظام کے بدل کے خالص تعلیم کا نظام نافذ کرتا ہے ان میں فی حاضہ بلاغ نظام عابدین وہ قومی کہ جنہوں نے بہر حال کسی کانسٹیٹیوشن کے مطابق آئین کے مطابق زندگی بسر کر رہے ہیں ان کے لیے اس کے اندر بڑی عظیم حقیقت پیچیدہ ہے اور یہ وہ حقیقت حقیقت ہے جس کی بنا پر یہ رسول عالمین کے لیے اقوام عالم کے لیے رحمت بن کے آیا ہے جو کام بھی یہ روش اختیار کرے گی خدا کے دیے ہوئے عدد عدل قوانین اور اطاعت صرف ان قوانین کی کسی فرد کے حکم کی نہیں یہی کام ہے جس کے دیے ہوئے رسول رحمت بن جائے گا اور جہاں پھر لاقانونیت آ جائے گی پھر یہ اسی اسلام سے پہلے دور جاہریت میں چلے جائیں گے اور پھر یہ رحمتیں اس کی کسی اور جگہ پہ بھی عدل کرم جا کے برسے گا پھر ان کی کھیتیوں کو کبھی پرواہ نہیں پڑے گی ابھی ظالمان وقت ہو گیا آج ہم سورہ بقرہ کی آج 247 آئے خدا کرے کہ جو نقطہ میرے سامنے تھا پھر اس وقت میں اس کی وضاحت کر گیا ہوں کوئی بات اگر پسند رہ جائے تو میں کہا کرتا ہوں کہ آپ جس وقت جی چاہیے پہلے وقت میں کرے کرتے میرے پاس آئیے میں پھر اور زیادہ وضاحت کی کوشش کروں گا معاملہ بڑا اہم ہے اطاعت خدا کے اطاعت قوانین کسی کے حکم کی نہیں ہے اور اطاعت کرانے والا سب سے پہلے خود قانون کی اطاعت کرے گا پھر اس کے حق پہنچے گا کہ دوسرے کی اطاعت کرائے ورنہ وہ یہ کر نہیں سکتا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم